السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد سلیم حیدرآباد سے اور یہ آڈیو میں ریاکشن ٹی وی کی جانب سے بنا رہا ہوں تاکہ آپ تمام ہیرا گروپ کسٹمرز کو اپڈیٹ دے سکوں. جیسے کہ آپ تمام لوگوں کو معلوم تھا کہ نوہرا شیخ آپا کی آج بیل کے اوپر سنوائی تھی حیدرآباد نامپلی سیشن کورٹ میں, اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے مولی تھامس بیجو تھامس کی بھی جو ہے بیل کے اوپر سنوائی تھی. تو آج الحمدللہ اللہ کرم سے نوہرا شیخ آپا کی اور مولی تھامس بیجو تھامس کی بیل گرانٹ ہو گئی. نوہرا شیخ آپا کا جو کیس تھا 40/2019 جو ایک پینڈنگ کیس تھا, لاسٹ ٹائم جو کیسز تھے دو کیسز اس میں بیل گرانٹ ہو گئی تھی, اور یہ کیس جو ہے 78 ڈیز ہونے کی لیے جو 78 ڈیز رہنے کی وجہ سے ڈسمس ہوا تھا اور پھر سے جو ہے ڈیفالٹ بیل کے لیے ڈالے اور اس میں بیل گرانٹ ہو گئی. اور مولی تھامس ویجی تھامس کا جو ہے 33/2019 40/2019 اور 53/2019 یہ تمام کیسز میں بھی ان لوگوں کو بھی جو ہے بیل گرانٹ ہو گئی. تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے ہیرا گروپ کے لیے. انشاءاللہ آگے بھی جو ہے اللہ سے امید ہے ہم کو, ہم تمام لوگ اللہ کے اوپر امید باندھے بیٹھے ہیں اور انشاءاللہ جو ہے اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو خالی ہاتھ نہیں رکھیں گا. جیسے کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے اللہ تعالی جو ہے آزمائش کے بعد جو ہے راحت بھی دیتے ہیں, تو انشاءاللہ ہمارے راحت کا ٹائم ان قریب ہے. اور آپ تمام ہیرا گروپ کسٹمر سے گزارش کرتا ہوں میں, اللہ کی بارگاہ میں آج 2 رکعت نفل نماز پڑھیے, اللہ سے دعا کریے, اس کامیابی کے لیے اللہ کا شکر ادا کریے, اور آئندہ آنے والے کیسز میں جو مسئلے مسائل آنے والے ہیں اس میں جو ہے جو آپا کے کیسز ہے اس میں اگر دشمن جو ہے رکاوٹیں کرنے کی کوشش کر رہے تو وہ رکاوٹوں کو اللہ تعالیٰ دور کر دے بول کے اللہ سے دعا کریے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائیوں بہنوں, میں نبی محمد اوٹی, بولے تو ایک دم گاؤٹی. ہاں آج الحمدللہ سبھی ہیرا گولڈ کے انویسٹر کسٹمر جتنے بھی بھائی ہیں سبھی لوگوں کو یہ خوشخبری مل چکی ہوگی, اور یہ میں بھی خوشخبری یہ بھی دینا چاہتا ہوں میرے طرف سے بھی وہی خوشخبری. ایم ایس جے کورٹ نامپلی کورٹ میں آج آپا کی جو تیسری بیل تھی وہ بھی گرانٹ ہو چکی ہے, آپا کو وہاں سے تیسری بیل بھی مل گئی ہے ڈیفالٹ بیل. تو آج الحمدللہ خوشی کا دن ہے, آج بہت ہی بڑا دن ہے ہمارے لیے. یہ رمضان کے بعد عید کے بعد آج یہ پہلی بیل ہے, تو یہاں پر خوشیاں منانے کا دن ہے. اور جتنے بھی بھائی ہمارے جو بھی بھائی ہم سے بھٹک چکے ہیں ہیرا گولڈ کمپنی سے بھٹک چکے ہیں ان سے میں کہنا چاہتا ہوں, دیکھو میرے بھائیوں میرے بہنوں, دیکھو آج آپا کو ہر جگہ سے بیل مل رہی ہے. ان شیطانوں نے, یہ شیطان خان نے اور اس کے ساتھیوں نے مل کر جو آپ لوگوں کو بھٹکایا ہے, آپ لوگوں کو قبضہ کیا ہے, آپ اپنے پہ آپ کے اوپر حاوی ہوا ہے, جو یہ کر رہا ہے آپ کے ساتھ, اور آپ لوگوں کو دیکھنا ہوگا سمجھنا ہوگا. آپ لوگ ان کی باتوں میں آ کر, جھوٹی جھوٹی باتوں میں آ کر, کسی کے دکانوں کو دکھا کر, کسی کے دکانوں پر تالے مروا کر, خود سے ہی تالے لگوا کر, سیل کروا کر, خود سے ہی جھوٹے جھوٹے غلط غلط تالے لگوا کر آپ لوگوں کو بہکا کر, اور کہتا تھا کہ ڈاکٹر نوہرا شیخ آپا کے پراپرٹی پر تالے لگوائے گئے, اس طرح سے یہ جھوٹے باتیں کر کر آپ لوگوں کو پھنسانے کی کوشش میں ہے, فراق میں ہے, اور آپ لوگ ان کی باتوں میں آ کر پھنس رہے ہیں. میں سبھی بھائیوں سے بہنوں سے یہ کہتا ہوں, آپ لوگ, کئی بار میں کہا ہوں آپ لوگوں کو کہ آپ لوگوں کی نظر اور کان دونوں بھی یہ عدالت کے پاس اپنا دھیان دیں, اس پر نظر رکھے کہ عدالت سے کیا فیصلہ آتا ہے, کیا آپا کو بیل ملتی ہے یا آپا کو سزا ملتی ہے. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہر جگہ سے آپا کو بیل ملتی جا رہی ہے, یہ شیطان لوگ اپنے کام میں ناکام ہو رہے ہیں اور آپ لوگوں کو دلدل میں پھنسا رہے ہیں. میرے بھائیوں ان سے بچو, آپ لوگ ان کے جھانسے میں نہ آؤ,
ورنہ آپ لوگوں کو وہ دن دور نہیں، صرف اور صرف ایک چیز ملے گی، وہ ہے کورٹ کے چکر، اور اپنے پیسوں سے آپ لوگوں کو ہاتھ دھونا پڑے گا، اپنے پیسوں سے، یعنی آپ کے پیسے آپ تک پہنچنے کے لیے کتنے سال لگیں گے، کتنی دیر ہوگی، یہ آپ نہیں جانتے، یہ کورٹ جانتی ہے، یہ کورٹ کا معاملہ ہے، یہ اتنا آسانی سے پیسے نہیں ملتے، تو آپ لوگ تھوڑا اپنے آپ کو سنبھال کر رکھیں، اپنے آپ کو صبر میں رکھیں، آپ لوگ آپا پہ بھروسہ کریں، کمپنی پہ بھروسہ کریں، ہم لوگ جو بتاتے ہیں ویڈیو پہ آڈیو پہ، یہ غلط کسی کو کبھی میسیج نہیں دیتے، غلط باتیں نہیں بتاتے، یہ چاہتا ہے صرف اور صرف زمین جائیداد پہ قبضہ کرنے کی کوشش میں ہے، اور آپ لوگوں کو پھنسانے کی کوشش میں ہے۔ میرے بھائیوں، آپ لوگ جتنے بھی لوگ ہیں ایف آئی آر کیے ہیں، اور جتنے لوگ نے کمپلینٹ کیے ہیں، جاؤ ان کے دروازے پہ کھڑے ہو جاؤ، ان کے گھروں پہ کھڑے ہو جاؤ، ان کے آفیسوں پہ کھڑے ہو جاؤ، ان کے کالر پکڑ کے ان سے پوچھو کہ ہمارے پیسے کب دو گے، جاؤ ان سے اپنا حساب لو۔ آپ لوگوں نے ان کی باتوں میں آ کر ایف آئی آر کیے، کمپلینٹ کیے، جاؤ شانی الہی کے گھر پہ، ایڈوکیٹ شانی الہی کے گھر پہ، وسیم ایڈوکیٹ وسیم کے گھر پہ، اور دوسرا ایک میرا روڈ کا شیطان ہے، اس کے گھر پہ جاؤ، سب کے گھر پہ جاؤ، شہباز کے گھر پہ جاؤ، شیطان کے گھر پہ، آفس میں جاؤ، ان سے اپنا پیسہ مانگو۔ آپ لوگوں کو پھنسا چکا ہے یہ۔ میرے بھائیو، آپ لوگ ہوشیار ہو جاؤ، اب بھی ہوشیار ہو جاؤ، ہر جگہ سے آپا کو بیل ہو رہی ہے، اور جتنے لوگ ایف آئی آر کیے یا کمپلینٹ کیے، اس کو دیکھتے ہوئے، ہر جگہ کی بیل دیکھتے ہوئے جو آپا کو بیل گرانٹ ہو رہی ہے، اس پر نظر رکھتے ہوئے آپ لوگ اپنے اپنے کمپلینٹ کو واپس لینے کی کوشش کریں۔ جتنا جلدی آپ کمپلینٹ واپس لیں گے، آپ کو اتنا ہی فائدہ ہوگا، اور آپا کو جلد سے جلد باہر آنے کا موقع ملے گا، اور آپ لوگوں کے پیسے بھی انشاءاللہ جلد سے جلد ملنے کا موقع ہوگا۔ ویسے بھی آپا تو باہر آنے والے ہیں، ضرور آئیں گے، لیکن آپ لوگوں کا کیا ہوگا؟ آپ لوگ اگر وہاں پھنس گئے تو آپ لوگوں کے پیسے بھی پھنس گئے۔ تو میرے بھائیوں بہنوں، ہماری باتوں کو برا مت مانیے، ہم لوگ کبھی بھڑکانے کا کام نہیں کرتے، غلط کام نہیں کرتے، کیونکہ یہ لوگ دلال ہے، دلال لوگ یہ اپنا کام کر رہے ہیں، بھڑکانے کا کام کر رہے ہیں۔ اور جتنے بھی بھائی کڑپا سے آئے تھے، یہ بات مجھے پتا ہے کہ جھوٹ ہے، اگر آئے بھی ہوں گے اس کے آفس میں، تو دیکھ لو ایم ایس جے کورٹ نامپلی کورٹ میں جو بیل ملی ہے، آج منگلوار کا دن ہے، آج شام کو یہ خبر آتی ہے آپا کو وہاں سے ڈیفالٹ بیل مل گئی، جو تیسری بیل باقی تھی۔ الحمدللہ آج ہمارا کام آسان ہو رہا ہے، ہمیں خوشیاں ملتے جا رہی ہے، ہمارا رستہ صاف ہوتے جا رہا ہے، انشاءاللہ اور بھی خوشیاں ایسے ہی ملتے رہے گی، ایسے ہی رستے صاف ہوتے رہیں گے، اور بہت جلد سے جلد آپا باہر آئے گی، اور ضرور آئے گی انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی گروپ ممبرس، آج الحمدللہ آپا کی بیل ہو چکی ہے نامپلی کورٹ میں، جو ایک پینڈنگ بیل تھی، جو کہ لاسٹ ٹائم تین بیل میں سے ایک بیل جو پینڈنگ تھی، جس کے 90 ڈیز مکمل نہیں ہوئے تھے، اس بیل کی سنوائی چل رہی تھی، آج اس کا آرڈر تھا، اور الحمدللہ وہ آرڈر آج آ گیا کہ آپا کو بیل گرانٹ کر دی گئی ہے۔ نامپلی کے تینوں ایف آئی آر میں آپا کی بیل ہو چکی ہے، انشاءاللہ آپ سب دعا کریں جلد سے جلد آپا باہر آ جائے، اور ہم سب کی امانتیں آپا آپ تک پہنچا دے، ہم سب تک پہنچا دے، انشاءاللہ دعا کرے آپا کے لیے، آپا کے صحت کے لیے۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہیلو ہیلو، ہاں نبی، کیسا ہے یار؟ ہاں ٹھیک ہے یار، کیا تیرا تو بجا دیا باجا، یہ نجم الدین کاجا، کیا ہوا رے بھائی، تیرا تو بجا دیا باجا رے، کیا ہوا؟ تو تو کیا کیا جا کے تالے مارا، جا کے کدھر تالے مارا تو جا کے؟ وہ اچھا، وہ غلطی سے اس کے بھی ہو گئے تھے کیا؟ غلطی سے نہیں، ڈنڈا گھساڑ دیا تیرے اندر، وہ ابھی بولتا پورا کیا ہوا ہے ابھی، نبی کے ہوتے ہوتے طلاق دی ہے، یہ کمپلینٹ کی کمپلینٹ کی چکر میں تو تالا کہیں اور جا کے مار دیا کیا؟ ہاں غلطی سے ہو جاتا، لوگوں کو تکلیف ہو جاتی، بے نامی ہے نا، تم میں تمہارے کو بھی ہوتی کبھی کبھی ایسا؟ نہیں ابھی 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 غلطی اور ہو رہی تیرے سے، بولتے ہیں پتنی کبھی آفس میں آنے والی ہے، بولتے سننے سنا تو، ارے کل 300 لوگ آئے، 100 کمپلینٹ آئے، دیکھا نہیں کل؟ کدھر 325 آدمی بھی نہیں ہے برابر، ارے دیکھنا، ارے کیا ہم سے آنکھوں کو اینک لگ گئی کیا مجھے کیا تھا تیرے کو؟ لیکن کیا چار آ گئے تھے کیا ادھر؟ چار ہو گئے تھے آگے تالا مار مار کے، ارے ویڈیو میں دیکھنا تو کتنے لوگ آئے تھے۔ نہیں شاہ سن میری بات، ابھی وہ ایسے سے کام کرے گا، ابھی نجم الدین کاجی ڈنڈا گھسانے کا بولتا بولتا چھوڑے گا نہیں بولتا تیرے سے۔ 100 کمپلینٹ ہوئے نہیں ہوئے کل اتنا بول مجھے، کدھر کمپلینٹ ہوئے؟
अब ये जो कल अभी तू दिखाया ना, ये जो दिखाया ना तूने, जो ताले मार मार के दूसरे के ऊपर, अभी पब्लिक भड़क गई तेरे पे अभी। अरे भाई अगर है तो तुम्हारी प्रॉपर्टी है, बेनामी नहीं है तो तुम प्रूफ करो। पब्लिक का फोन आ रहा है मेरे को, बोलते नबी भाई क्या है, डंडा घुसा जाके तुम लोग भी नजमुद्दीन का आदमी दिखा रहा है। अरे तू चोर है, अरे तेरी बीवी का क्या हुआ ये बता मुझे, क्या हुआ? मेरी बीवी तेरे को तो पता ही ना रहे। अरे यूनुस ने तो तेरी वाट लगा दी, यूनुस से डर डर के डर रहा है ना, यूनुस से जाने डर रहा है ना। अरे तेरा दोस्त साला कभी मस्जिद में भी नहीं आता है, कभी साला रमजान के मस्जिद में, रमजान के मैंने नमाज नहीं पढ़ा है। तूने खान साहब को देखकर मस्जिद में से भाग गया, कौन सी मस्जिद को देख के डर रहा है? अबे यार तू మీరు మాట్లాడే వ్యక్తి మీ కాల్ ని హోల్డ్ లో పెట్టారు, దయచేసి లైన్ లో వేచి ఉండండి। ఆప్ జిస్ వ్యక్తి సే బాత్ కర్ రహే హై ఉన్హోనే ఆప్ కే కాల్ కో హోల్డ్ పర్ రఖా హై।